हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद की बाबरकत जलाली और पुरफजल नाम में आप सब की सलामती हो। खुदावंद यीशु का शुक्र है कि हमारी जिंदगी में उसके प्यार का, उसके फजल का बादल कभी नहीं हटता। वो हमेशा हमें अपनी छांव में रखता है। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। आज सुबह अपनी डिवोशन टाइम के अंदर एक ख्याल जहन में आया और खुदावंद ने मुझे उभारा, तो खुदावंद के रूह के वसीले से वही ख्याल मैं आप सबके साथ शेयर करने को हूं। अजीजों, हमारी जिंदगी में खुदावंद यीशु का मौजूद होना, हकीकी जिंदगी, ख्वाह वो हम दुनियावी ले लें या आसमानी ले लें, खुदावंद यीशु का हमारी जिंदगी में होना लाजिम है। अगर वो नहीं तो हमारी जिंदगी में दुख, परेशानी, बीमारी, तकलीफें, न जाने कैसी कैसी आफतें जो हैं वो ठहरी रहती हैं, वो उस हमारा पीछा नहीं छोड़ती। इसमें मैं ये समझता हूं, और जो खुदावंद के पाक रूह ने आज मुझे बताया और जिसके लिए मैं आप सबके साथ इस वक्त आप सबकी खिदमत में शामिल हूं, वो ये है कि जब हमें खुदावंद यीशु पुकारता है ना, तो हमें उसकी आवाज पर उसी वक्त हमें आमीन करना है। मोस्टली क्या होता है कि हमें खुदावंद की आवाज सुनाई भी देती है, हम जानते भी हैं कि वो उसकी आवाज है, लेकिन इसके बावजूद हम उसके पीछे नहीं चलते। हम उस आवाज को कई दफा दुनियावी आवाजों में खो देते हैं। अजीजों, जब हमें खुदावंद यीशु बुलाता है तो हमें आमीन करना जरूरी है उसी वक्त। आप पाक कलाम में से देखिए कि सैमुअल वो छोटा सा बच्चा था। सैमुअल ना तमा था, ना समझ था, जिस्मानी तौर पर भी कमजोर था और कलाम को भी ज्यादा नहीं जानता था। एक छोटा बच्चा क्या जान सकता है? लेकिन जब खुदावंद उसे पुकारता है और काहिन की आवाज पर, काहिन के बताने पर, वो उसी वक्त अपने घुटनों पर जाता है और कहता है कि अय बाप मैं हाजिर हूं, अय उस्ताद मैं हाजिर हूं, अय मालिक मैं हाजिर हूं। ही प्रेजेंटेड हिमसेल्फ। सैमुअल ने यह नहीं सोचा कि पता नहीं कौन है, किधर से आवाज आ रही है, क्या हो रहा है, क्या होएगा, कैसे होएगा। छोटा सा बच्चा वो उस आवाज पर आमीन करता है। मूसा को खुदावंद बुलाते और कहते हैं कि जा और मिस्रियों के चुंगल से, उनकी गुलामी से मेरे लोगों को आजाद करा। मूसा बजाते खुद उस तमाम जो शाही फिरका था, जो फिराउन का घराना था, जो मिस्री बादशाहत, वो सल्तनत जो थी, उसका हिस्सा था। वो जानता है कि वो कितने ताकतवर लोग हैं, उनके पास कितना पैसा है, उनके पास कितनी ताकत है, उनकी फौज कितनी है, उनका असर और रसूख क्या है, वो कितनी ताकतवर शख्सियत नहीं है, वो कितनी ताकतवर जो है बादशाहत है। मूसा जानता था। मूसा बूढ़ा हो चुका है, 80 साल उसकी उम्र हो चुकी है, लेकिन जब खुदावंद उसे पुकारते हैं, खुदावंद उसे बुलाते हैं, तो वो आमीन करता है और कहता है, खुदावंद मैं तेरी आवाज पर तेरे पीछे चलता हूं, मुझे इस्तेमाल कर। तो अजीजों, फिर हम ये देखते हैं कि खुदावंद का फजल, उसका रूह भी उसी हैसियत से, उसी इख्तियार से, उसी ताकत से, उसी जलाल से उन लोगों की जिंदगी में काम करता है। आज मैं और आप, हम लोगों के पास खुदा के लिए वक्त नहीं है। आज खुदा हमें बुलाता है तो हम दुनिया की, जो मैं उसे कुछ और कहता हूं, लेकिन आम उर्फा जबान में, उर्दू में हम उसे जरूरतें कहते हैं। हम दुनिया की जरूरतों में जो है खो जाते हैं। हम अजीब बहाने बनाते हैं। मेरी नौकरी से मुझे छुट्टी नहीं मिलती। गो के आपको खुदा के लिए छुट्टी नहीं मिलती, लेकिन आपने अगर अपने बीवी बच्चों के साथ, अपने दोस्तों के साथ किसी शादी पे, किसी और जगह पे, किसी पार्टी पे कुछ जाना है, तो आपको छुट्टी मिल जाती है। लेकिन खुदा के लिए आप 2 घंटे का वक्त नहीं निकाल सकते। फिर हम ये कहते हैं कि जी
کام ہے، بہت کام ہے، بہت کام ہے. دیکھیں، آپ یقین کریں کہ میں نے کئی اپنے عزیزوں کو، بیٹے بیٹیوں کو جو سگریٹ نوشی کرتے ہیں، ان کو دیکھا کہ وہ سگریٹ نوشی کے لیے ٹائم نکال لیتے ہیں، اپنا کام چھوڑ کے، اپنا سب کچھ چھوڑ کے، جو کچھ بھی ہو، کھانا کھایا اسی وقت باہر آ گئے اور کہا کہ نہیں جی میں پہلے سگریٹ پی لوں. وہ سگریٹ کے لیے ٹائم نکال سکتے ہیں، لیکن خدا کے ساتھ گزارنے کے لیے 5 منٹ بھی جو ہے نا، وہ نکالنا ہم لوگوں کے لیے مشکل ہو جاتا ہے. وہ خداوند کا کلام یہ کہتا ہے، میں دروازے پہ کھڑا کھٹکھٹاتا ہوں. ہاللویا، دروازے پہ کھڑا کھٹکھٹا رہا ہوں میں. ہم کھولتے نہیں ہیں دروازہ. کب تک میرا خداوند، میرا باپ، میرا نجات دہندہ یسوع کب تک اس دروازے پہ کھڑا کھٹکھٹاتا رہے گا؟ اور میں اور آپ، ہم اندر اپنے کانوں کے اندر روئی ڈال کے، جو روئی اس دنیا کی روئی ہے، وہ پریشانیوں کی، ہماری ضرورتوں کی، ہماری سوچ کی، ہماری خواہشات کی، ہماری نہ جانے کیسی کیسی جو ہم نے اپنے چاروں طرف آفتیں کھڑی کر لی ہیں، اس کی روئی کب تک ڈال کے کھڑے اندر چپ کر کے بیٹھے رہیں گے؟ کب تک یسوع کے لیے دروازہ نہیں کھولیں گے؟ میرا خداوند یسوع مجھے اور آپ کو وہ صاف بتا رہا ہے کہ میں دروازے پہ کھڑا کھٹکھٹاتا ہوں، کھول اسے، میں اندر آنا چاہتا ہوں. عزیزو، دکھ کی بات تو یہ ہے کہ آج ہماری زندگی کا جو محور ہے نا، اسے ہم نے یہ دنیا بنا لیا ہے، جانتے ہوئے کہ یہ دنیا حقیقی منزل نہیں ہے. میں آپ کو یہ نہیں کہتا کہ آپ اپنے کام دھندے چھوڑ دیں، میں آپ کو یہ نہیں کہتا کہ آپ اپنے گھر والے چھوڑ دیں، میں آپ کو یہ نہیں کہتا کہ آپ دنیا داری چھوڑ دیں، میں آپ کو یہ نہیں کہتا کہ جی آپ کھانا پینا چھوڑ دیں. میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ مسیح کا وقت مسیح کو دو. خدا ان کے کلام میں لکھا ہے کہ جو سیزر کا ہے وہ سیزر کو، اور جو خدا کا ہے وہ خدا کو دو. ہم نے اس کو صرف دیکھ لیا جی کہ وہ پیسے کی بات نہیں. وہ خداوند یسوع کہتا ہے کہ جو سیزر کا ہے وہ سیزر کو دے دو، جو گاڈ کا ہے وہ گاڈ کو دو، جو کیسر کا ہے وہ کیسر کو، جو خدا کا ہے وہ خدا کو دو. ہم نے خدا کا سب کچھ ہی رکھ لیا ہے. ہم خدا کے حقیقی فضل کو دیکھتے ہی نہیں ہیں. آج لوگ ہر طرح سے اپنے آپ کو اپنے ہی حصار میں بند کر کے چھپا کر بیٹھ گئے ہیں. عزیزو، وقت ہے کہ جیسے کلام میں وہ کہتا ہے کہ میں دروازے پہ کھڑا کھٹکھٹاتا ہوں، اگر تو دروازہ کھولے تو میں اندر آؤں گا. آج ہم خداوند یسوع کے لیے دروازہ نہیں کھولتے کیونکہ ہم کہتے ہیں ہمارے پاس وقت نہیں ہے. عزیزو، خداوند کے پاک کلام میں اگر ہم متی رسول کی انجیل اور اس کا 6 باب دیکھیں تو 6 باب میں صاف لکھا ہوا ہے کہ پہلے تم اس کی بادشاہی ڈھونڈو تو تمہیں ساری چیزیں مل جائیں گی. ساری چیزیں، کوئی ایک دو بھی نہیں، ساری چیزیں مل جائیں گی. ہم اس کی بادشاہی کو اپنانا ہی نہیں چاہتے، ہم اس کی بادشاہی کے قریب ہی نہیں آنا چاہتے، ہم اس کی بادشاہی کے فرزند ہونا نہیں چاہتے، ہم اس کے ساتھ رشتہ نہیں بنانا چاہتے، ہم یسوع کے لیے دروازہ ہی نہیں کھولتے. تو یہ کیسے ساری چیزیں مجھے مل جائیں گی؟ یہی تو عزیزو آج دکھ ہے. یہی تو آج ہمارے لیے فکر کی بات ہے کہ آج ہم نے مسیح کے لیے اپنے وقت کو ساکت کر دیا ہے. ہمارے پاس اس کے لیے وقت ہی نہیں ہے. اور میرا باپ وہ کہتا ہے کہ میں دروازے پہ کھڑا کھٹکھٹاتا ہوں، تو اسے کھول، میں اندر آنا چاہتا ہوں. عزیزو، بہت ضروری ہے کہ جب مسیح کی آواز سنیں تو اس کی آواز کے پیچھے ہو لیں اور اس دنیا کے وقت میں سے اس کا وقت نکال کر اس کو دیں. کیونکہ جب ہم اس کا وقت اس کو دیں گے تو وہ اپنا وقت ہمیں دے گا، اور جب وہ اپنا وقت ہمیں دے گا تو پھر اس دنیا کی ساری چیزیں ہمیں ملتی جائیں گی. پھر ہمارے پاس کسی چیز کی کوئی کمی نہیں رہے گی. مسیح کی آواز کو سنیں اور اس کے پیچھے ہو لیں. خداوند یسوع کے پاک جلالی اور پرفضل نام میں آپ کی اور آپ کے گھرانوں کی آج سے ہمیشہ تک سلامتی ہو. پاسٹر کاشان اسد کو اجازت دیجیے. خداوند یسوع آپ پر ہمیشہ ٹھہرا رہے. آمین.